अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं डेली पाकिस्तान लाइव और मैं हूं आपका मेज़बान इब्तिसाम चौधरी। प्रोग्राम मैं तो बोलूँगा विद इसार राना में आपको खुश आमदीद कहेंगे और प्रोग्राम के आगाज़ में ही हम बात करेंगे कि JUIF लॉन्ग मार्च करने तो जा रही है, लेकिन आज़ादी मार्च में बद अखलाक़ी के बारे में क्या हदायत उनकी तरफ से दी गई हैं, उनकी हकीकत जानने की कोशिश करेंगे सार साहब से कि असल हकीकत क्या है। तो आइए। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। सर, इन आज़ादी मार्च में जो बद अखलाक़ी के बारे में हदायत दी जा रही हैं, जो सामने आ रही हैं, एक केस सामने आ रहा है, फेक केस सामने आ रहा है, इसकी हकीकत क्या है? देखिए, ये इसमें तो खैर कोई हकीकत नहीं है। और पहले JUIF के लेटर पैड पे एक ऐसा हिदायतनामा जारी किया गया, उसके बाद फिर एक और जाली हिदायतनामा जारी किया गया DCO के नाम से। और इसका मकसद सिर्फ ये है कि JUI के इस धरने को जितना गंदा किया जा सके वो कर दिया जाए। और मैं नहीं समझता ये कोई अच्छी बात है। और हमें इस सतह पे जाना चाहिए कि हम सियासी जो मामलात हैं उनमें इतना गंद डाल दें कि हम अपने अपने बच्चों के सामने भी उन्हें डिस्कस ना कर सकें। बच्चे हमसे जो मैच्योर हैं वो पूछते हैं कि ये इस शिक का क्या मतलब है, तवालत क्या है और ये किस तरह। तो हम उनको जब समझाते हुए शर्मिंदगी महसूस करते हैं तो नहीं चाहिए कि हमें इस सतह के ऊपर जाके इस तरह की बात करें। लेकिन सर, ये मौलाना फजल रहमान ने एक ऐलान जंग किया है कि ये जो धरना है आप जो हम देने जा रहे हैं, लोग मार्च करेंगे, ये हुकूमत के ख़ात्मे पर ही ख़त्म होगी। लेकिन ये माजी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये रवायत डाली है, कल्चर है उनका धरना देना। उन्होंने साथ साथ इस बात की भी वजाहत दी कि हम कानून के दायरे में रहकर धरना देंगे। इसके बावजूद क्या इनको रोका जाएगा या वो लॉकडाउन या शटर डाउन करने में कामयाब हो जाएंगे? ये किस तरफ रुख इख्तियार करेगा? मुझे ऐसा लगता है कि ये धरने के आगाज़ में ही KPK में तसादुम हो जाएगा और उसमें नुकसान होगा। और उसमें मुझे जो डर है वो ये है कि ये तसादुम कोई ज़्यादा बुरी शक्ल इख्तियार ना कर ले और इस सतह पे ना चला जाए कि इसमें जानों का ज़िया हो, और इस शक्ल पे ना चला जाए कि इसमें बड़े तादाद में लोगों की जानें ख़तरे में पड़ जाए। तो मैं ये समझता हूँ कि ये धरने के आगाज़ में ही जो KPK में फ़ैसला हो जाएगा कि ये लोग इस्लामाबाद जाते भी हैं या नहीं और किस तरह जाते हैं, इसका भी फ़ैसला हो जाएगा। क्योंकि मेरी जो इतलात हैं वो ये हैं कि KPK हुकूमत इसे अपनी ताकत से रोकेगी और इसे आगे जाने नहीं देगी। तो और वो जो मैं पहली बात कह रहा था उस जुमले में दो इजाफा करना चाह रहा हूँ कि ये एक पार्टी का मीडिया सेल था जिसने ये एक फेक लेटर पैड बनाया और लेटर पैड बना के जारी किया, और फिर उसी ने एक फेक जो है DCO की जानिब से इस बात से तो नहीं जोड़ा गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिस तरह के इल्ज़ाम लगते थे उनके जलसों में और धरनों में कि ये नाच गाना ज़्यादा होता है, और JUIF की तरफ से, तो इस चीज़ को बैलेंस करने के लिए तो ये नहीं किया गया? डेफिनेटली बैलेंस करने के लिए नहीं किया गया। ये हमारी फितरत है, हमारी नफ्सियात है कि हम दूसरे पे गंद उछाल के, कीचड़ उछाल के, उसके किरदार के ऊपर उंगली उठा के खुशी महसूस करते हैं, बेहतर महसूस करते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि मैं जो बात अभी कह रहा था धरने के हवाले से कि KPK में मुझे बहुत बड़ा तसादुम होता नज़र आ रहा है और ये हुकूमत की ज़िम्मेदारी है कि इस तसादुम को रोके। सर, अब बात करेंगे अगर ये इस्लामाबाद पहुंच जाते हैं और लॉकडाउन या शटर डाउन करने में कामयाब हो जाते हैं या धरना देने में कामयाब हो जाते हैं, और इस धरने की जो फंडिंग है वो कहाँ से देख रहे हैं कि कौन इनको करेगा? अच्छा देखें, बड़ी दिलचस्प बात है जो JUI सारी बातें की जा रही हैं कि फंडिंग कहाँ से होगी, गैर मुल्की जो कूफते हैं। देखें, पहले तो हमें ये देखना चाहिए कि इस धरने का मकसद क्या है। 27 अक्टूबर को पूरी दुनिया में हम कश्मीरियों से यकजहती का दिन मनाते हैं, ठीक है। अच्छा, उसी दिन ये धरना देंगे और ये डेफिनेटली आपको कश्मीर काज के लिए नहीं दे रहे और ये कोई इस्लाम के लिए नहीं दे रहे, ये एक हुकूमत को हिलाने के लिए दे रहे। अच्छा, इससे एक नुकसान सबसे बड़ा कश्मीरियों का हुआ और वो ये हुआ कि हुकूमत की तवज्जो जो है वो कश्मीर से फोकस ख़त्म होके धरने की तरफ आ गया अपनी हुकूमत बचाने के लिए, और वो कश्मीर का जो हुकूमत जिस ताकत से मुकदमा लड़ रही थी वो कमज़ोर पड़ रहा है। दूसरी चीज़ ये कि जो JUI है वो उसका जो इंडिया का चैप्टर है, जो इंडिया की जमात है, वो उसने बाकायदा ऐलान किया है कि कश्मीर पे मोदी का मौक़िफ़ दुरुस्त है और पाकिस्तान का मौक़िफ़ गलत है। अच्छा, मैं यहाँ ये बताता चलूँ कि इन दोनों जमातों के दरमियान बहुत इत्तेहाद है,
یہ JUI ہند اور JUI پاکستان کا آپس میں بہت اتحاد ہے. اب سوال یہ ہوتا ہے کہ بقول ان کے 10 سے 15 لاکھ لوگ اس میں شریک ہوں گے. اگر 15 لاکھ لوگ پہنچیں گے, ان کے کھانے کا انتظام, ان کے ٹرانسپورٹیشن کا, ان کے رہائش کا اگر ہم کریں تو یہ کوئی 20-25 کروڑ روپے پر ڈے بنتا ہے. تو اگر یہ وہاں ایک ہفتہ رکتے ہیں تو یہ کوئی 2-3 ارب روپے کی گیم ہے. تو اور میڈیا اس میں علیحدہ شامل ہے, میڈیا پہ جو خرچ ہوگا وہ علیحدہ شامل ہے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے پاس اتنے پیسے کہاں سے آ گئے. اور دوسری سب بات یہ ہے کہ عمران خان کی حکومت کمزور ہونے سے یا جمہوری نظام کمزور ہونے سے پاکستان کی غریب عوام کو کیا ملے گا. اور تیسری بات یہ کہ کیا عمران خان کی حکومت جس نے کشمیر کا نعرہ بلند کر کے کشمیر کا مقدمہ لڑے اور عمران خان نے کہا کہ میں کشمیر کا وکیل ہوں, اس کو ہٹانے سے کشمیر کا نقصان ہوگا اور اس کا فائدہ بھارت کو ہوگا. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ پاکستان میں شروع سے پہلے دن سے جو جماعتیں ہیں جو دین کا نام استعمال کرتی ہیں وہ ہمیشہ سے ہی استعمال ہوتی آئی ہیں. بھٹو صاحب کے خلاف جب امریکہ نے کمپین چلانی تھی اور انہیں حکومت سے ہٹانا تھا تب بھی دینی جماعتوں کو استعمال کیا. مشرف کے خلاف بھی دینی جماعتوں کا استعمال کیا گیا. بے نظیر بھٹو کے خلاف بھی دینی جماعتوں کا استعمال کیا گیا. ایون یہ کہ نواز شریف کے خلاف بھی دینی جماعتوں کے نام پہ دھرنے دیے گئے. تو کیا ہماری دینی جماعتیں جو سلوگن ہم دینی جماعتوں کا, مذہبی جماعتوں کا اپنے سجا کے جو لوگ پیچھے بیٹھے ہیں, کیا وہ غیر ملکی ایجنٹ ہیں؟ یہ تو عوام کو سوچنا چاہیے کہ فضل الرحمان کو ایسی کون سی پرابلم پیش آ گئی کہ وہ حکومت کو گرانے چلیں, سوائے اس کے کہ اس بار وہ جیت نہیں سکے. ادروائز دیکھیں پیپلز پارٹی بھی ان کے ساتھ نہیں ہے, نون لیگ صرف نواز شریف کا دھڑا ان کے ساتھ ہے, ٹھیک ہے. جماعت اسلامی نے انکار کر دیا ہے, کوئی سیاسی جماعت فضل الرحمان کے ساتھ کھڑے ہونے کو تیار نہیں ہے. یہاں تک کہ جو بلاول بھٹو نے بیان دیا جو کچھ دن پہلے, اس نے کہا کہ اگر ہمیں یہ محسوس ہوا کہ فضل الرحمان کسی اور کے اشارے پہ یہ سب کچھ کر رہے ہیں تو ہم ان کے خلاف کھڑے ہوں گے. اس کا مطلب ہے سیاسی جماعتوں کے اندر یہ بات کہیں موجود ہے کہ فضل الرحمان کو کوئی اور استعمال کر رہا ہے اور فضل الرحمان کسی اور کے کہنے کے اوپر یہ سارا کچھ کر رہے ہیں. 27 دسمبر تک پتہ چل جائے گا اور آئے دن ایک نئی بات سننے میں ملتی ہے کہ اس دھرنا یا یہ لاک ڈاؤن کس طرح جائے گا. سر پروگرام کے لاسٹ میں جاتے جاتے میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ لوگوں میں صبر نہیں ہے, لوگوں میں صبر کرنا چاہیے, آپ نے گھبرانا نہیں ہے. وہ جو ایک چل رہی ہے سوشل میڈیا پہ کہ ابھی سے لوگ پوچھتے ہیں کہ کہاں ہے نیا پاکستان, تو اس بات کی کیا حقیقت ہے؟ دیکھیں, حکمرانوں کو شکر ادا کرنا چاہیے کہ لوگوں میں صبر ہے. میں عمران خان کو تو شکر ادا کرنا چاہیے کہ لوگوں میں صبر. جس دن لوگوں کا صبر ختم ہو گیا, جس دن لوگوں کے صبر نے جواب دے دیا, ان سڑکوں کے اوپر ان طاقتور لوگوں کو گریبانوں میں, سب سے پہلے تو لوگ پوچھیں گے کہ 1 سال کا پلان کہاں ہے. پہلے 3 ماہ حکومت نے مانگے, 6 ماہ چھوڑ دیں وہ. یہ تو جس دن اس قوم کا صبر ختم ہو گیا تو پھر قوم ان سب کو گریبانوں سے پکڑ کے سڑکوں پہ گھسیٹے گی. ان کے ساتھ اتنا برا ہوگا, نہ ان کے محل رہیں گے, ان کے نہ تاج رہیں گے, نہ تخت رہیں گے. جس دن قوم کا صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا, 71 سالوں سے یہ قوم اور کر کیا رہی ہے صبر کے سوا. جو آتا ہے انہیں لوٹتا ہے, جو آتا ہے ان کے ساتھ فراڈ کرتا ہے, جو آتا ہے ان کے سر کے اوپر, ان کی قبروں کے اوپر پیر رکھ کے وہ جناب جا کے تاج سے اپنے سر پہ سجا لیتا ہے. ان کے جو آتا ہے غریبوں کا نام لے کے ان کے بچے خربوں پتی ہو جاتے ہیں. ان جتنے عمرہ ہیں پاکستان کے, جتنے ایلیٹ کلاس ہے, ان کے سارے بچوں کی نیشنلٹی پاکستان سے باہر ہے, ان سب کا کاروبار پاکستان سے باہر ہے, وہ سب پاکستان سے باہر رہتے ہیں, ان کا سب کا کاروبار پاکستان سے باہر ہے, ان کے ساروں کے پیسے پاکستان سے باہر ہیں. یہ تو اس قوم کا صبر ہے 21 کروڑ کا کہ یہ برداشت کر رہے ہیں. شکر کریں عمران خان اور باقی وہ لوگ جنہوں نے اس ملک کا بیڑا غرق کیا ہے. اگر پاکستانی قوم کا صبر ختم ہو گیا تو یہ نہ تخت رہے گا, نہ وہ جو کہتے ہیں نا جب تاج اچھالے جائیں گے, جب تخت گرائے جائیں گے, پھر وہ لمحہ جائے گا. پھر نہ یہاں پہ محل رہیں گے, نہ چوبارے رہیں گے. پھر یہ سب لوگ اس بے صبرے, اس بھوکی ننگی قوم کے جن کو ان لوگوں نے کھلواڑ بنا دیا, جن کے بچوں کے فیوچر ان لوگوں نے چھین لیے, پھر ان کا صبر ان کے اوپر پڑے گا, اور ایسا صبر پڑے گا کہ ان کے پاس بھاگنے کے راستے نہیں رہیں گے. چلیں سر, بہت شکریہ آپ کا ٹائم دینے کا. جی ناظرین, پروگرام میں تو بولوں گا سار رانا صاحب کا تجزیہ آپ سے شیئر کر رہے تھے, وہ تجزیہ ہم سے سنا رہے تھے کہ اصل میں آزادی لانگ مارچ کی حقیقت کیا ہے. انہوں نے ہمیں بتایا اس کے بارے میں بھی, اور جو ایک لیٹر
فیک لیٹر پیڈ کے ذریعے ان کو JUIF کو بدنام کرنے کی کوشش کی, اس پہ بھی بات کی, لوگوں کے صبر پہ بات کی. تو ابھی تک جس طرح انہوں نے کہا کہ ابھی تک عوام نے صبر ہی تو کیا ہے, اس کے علاوہ کیا ہی کیا ہے. پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. نیکسٹ ٹائم نیکسٹ ٹیوزڈے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے دیجیے اجازت اور دیکھتے رہیے ڈیلی پاکستان. خدا حافظ.